بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پیش خدمت ہے دماغی کمزوری، کیرا، نزلہ، زکام اور اسی طرح بالوں کا جلد سفید ہو جانا، ان ساری علامتوں کے لیے بے حد مفید سادہ سا قیمتی نسخہ ہے. انشاءاللہ دماغ طاقتور ہوگا، نزلہ زکام، کیرے کی کیفیت اور بال جو سفید ہو چکے ہیں انشاءاللہ کالے ہو جائیں گے. تو مغز بادام، بادام کی گریاں لینی ہے آپ نے، میٹھی کڑوی نہ ہو، چیک کر کے سات عدد بادام گری لے لیں. اور دوسری چیز ہے وہ ہے موٹے سائز کی بہترین قسم کی کشمش، جس کو سوگی بھی کہتے ہیں، یہ بھی آپ نے 7 دانے لے لینے ہیں. بادام گری بھی 7 دانے اور کشمش کے بھی 7 دانے اچھے موٹے تازے. تو ان دونوں چیزوں کو آپ نے رات کے وقت کسی مٹی کے برتن میں، مٹی کا گلاس ہو یا مٹی کا کپ ہو، اس میں آپ نے 1 کپ کی مقدار میں پانی لے کر اس میں یہ دونوں چیزیں بھگو کے رکھ دیں. رات بھر یہ دونوں چیزیں، مغز بادام اور کشمش، پڑی رہیں. صبح اٹھ کے سب سے پہلے آپ نے بادام کا اوپر سے چھلکا اتار لینا ہے. چھلکا اتارنے کے بعد یہ دونوں چیزیں آپ ویسے ہی کھا لیں، گھوٹنے کی، گرائنڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بادام گری چھلی ہوئی اور کشمش، دونوں چیزیں کھا لیں. کم از کم آپ یہ نسخہ 2 ہفتے تک لگاتار استعمال کریں. سر درد، دماغی کمزوری، نزلہ، زکام، یہ سب علامتیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.